بہتر فیل کر رہا ہوں. بس آج کچھ روز سے کچھ تھوڑی بڑی تکلیف رہی ہے مجھے، سر چکرانے والی، لیکن آج دوپہر میں کوئی زیادہ ہی حملہ ہوا. اور پھر اس کے بعد میرے ڈاکٹر صاحب بھی میرے پاس پہنچ گئے. وہ مجھے چیک کر ہی رہے تھے کہ اس دوران مجھے الٹی وغیرہ بھی آئیں. تو اس حوالے سے شاید لگتا ہے کوئی تبخیر معدہ یا کوئی اس طرح کی کوئی شکل بنتی ہے. تو سب نے مشورہ یہی دیا کہ ذرا پراپرلی میں ہسپتال میں آ جاؤں اور وہاں پر ڈاکٹر کے مشورے سے ہی جو بھی علاج معالجہ وہ تجویز کریں گے اس کے مطابق کر لوں. ادروائز میں الحمدللہ ٹھیک ہوں اور میٹنگیں اٹینڈ کر رہا ہوں. اپنے ساتھیوں سے مشاورت میری چل رہی ہوتی ہے، لیکن ایک پرابلم ہو گیا تو اب یہ چیک کرنا ہے کہ یہ دوران سر کیوں ہے اور چکر کیوں آ رہے ہیں. تو ان چیزوں کو ذرا تھوڑی چیک اپ کرنے کے لیے میں اسپتال آیا ہوں.